الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، سلسلہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پانچواں دن ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت پر بیان ہو گیا. آج آپ کا بچپن کیسے گزرا، آپ کو دودھ کس نے پلایا اور بچپن میں کیا واقعات پیش آئے، اس سلسلے میں انشاءاللہ بیان ہوگا. ولادت پر کل میں نے بتایا تھا کہ شیطان کی چیخیں نکل گئی، تو شیطان بہت زیادہ چیخا اور چار موقعوں پر وہ زیادہ رویا ہے، بہت چیخا ہے. ایک موقع حضور کی ولادت ہے، اور آخری جو موقع پانچواں، جب اللہ نے توبہ کی آیت اتاری، تو اس وقت بھی بہت زیادہ رویا ہے، اور اتنا رویا ہے کہ اس کے سارے چیلے جمع ہو گئے، سب کہنے لگے کیا ہو گیا آپ کو، اتنا پریشان ہو رہے ہیں آپ، اتنا رو رہے ہیں. تو شیطان نے کہا، کمبختو، تمہیں پتہ نہیں ہے اتنی محنت کرتے ہیں ہم، اور اتنی محنت کے بعد لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، اور اللہ ایک جھٹکے میں سب کو معاف کر دیتا ہے. تو پھر اس نے کہا کہ بیٹھو، فکر مت کرو، ہم ایک دوسری تدبیر سوچتے ہیں اور دوسرا کوئی راستہ نکالتے ہیں. ایسا راستہ اور ایسی تدبیر ہم سوچتے ہیں کہ یہ لوگ توبہ کرے ہی نہیں، ان کو گناہ سمجھے ہی نہیں، ایسے گناہوں میں ہم ان کو لگا دیتے ہیں. چنانچہ اس نے پلاننگ کر کے امت کو بدعت اور رسومات پر لگا دیا. بدعت والے گناہ ایسے ہیں کہ جس کو آدمی دین سمجھ کر کرتا ہے، عبادت سمجھ کر کرتا ہے، اس کو گناہ سمجھتا ہی نہیں. رسومات جتنی ہیں، ان رسومات کو بھی آدمی دین سمجھ کے کرتا ہے. تو بدعت والے گناہوں میں لگا دیا. اسی لیے فرمایا، ان شر الامور محدثاتها، دین میں سب سے زیادہ برے کام جو ہے وہ دین میں نئے پیدا شدہ کام ہے، جس کو دین کے نام پر گھڑ دیا جائے اور دین کے نام پر اس کو چلایا جائے. آج دیکھو پوری امت میں چل رہے ہیں. بہرحال، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کے بعد آپ کے دودھ پلانے کا مرحلہ آیا. پہلے ہفتے میں حضرت آمنہ نے دودھ پلایا، ماں نے. اس کے بعد پھر حضرت صویبہ نے دودھ پلایا. صویبہ یہ ابو لہب کی باندی تھی. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایک ہفتے اس نے دودھ پلایا. اس نے حضرت حمزہ کو بھی دودھ پلایا ہے. حضرت حمزہ حضور کے سگے چچا ہے، اور ان کو بھی دودھ پلایا ہے صویبہ نے. اس لیے یہ حضرت حمزہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم رضائی بھائی، رضاعت سے بھی رشتہ ثابت ہوتا ہے جیسے نسب سے رشتہ ثابت ہوتا ہے. تو حضرت صویبہ نے بھی دودھ پلایا اور حضرت آمنہ نے دودھ پلایا. اس کے بعد پھر عربوں کے اندر ایک دستور تھا کہ بڑے بچے جو ہوتے تھے، ان بچوں کو شہر والے دیہاتوں کے اندر بھیج دیا کرتے تھے دودھ پلانے کے لیے. یہ اس زمانے میں عام دستور تھا. ایک وجہ تو اس کی یہ تھی کہ دیہات کا علاقہ بہت اچھا علاقہ ہوتا تھا، وہاں کا آب و ہوا بہت اچھا ہوتا تھا، اس وجہ سے بچے کی پرورش اور نشو و نما اچھا ہوتا. اور ایک وجہ یہ ہوتی تھی کہ اس زمانے میں دیہات کی عربی زبان بہت اچھی اور عمدہ ہوتی تھی، بہت فصیح زبان ہوتی تھی، اچھی زبان ہوتی تھی. تو بچپن سے ہی بچہ اچھی اور صحیح اور فصیح عربی زبان سیکھ لے. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی زبان بہت زیادہ فصیح ہے،
آپ نے فرمایا ایک تو اس وجہ سے کہ میں قریشی ہوں اور قریش کی زبان بہت پسی ہے، اللہ نے قرآن قریش کی زبان میں اتارا ہے تو میں قریشی ہوں اس لیے میری زبان پسی ہے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ میری پرورش بنو سعد کے خاندان میں ہوئی ہے، اور بنو سعد جو طائف میں رہتا ہے حوازن کا قبیلہ، اس قبیلے میں میری پرورش ہوئی ہے، اس لیے میری زبان بہت زیادہ پسی ہے۔ تو دیہات کی زبان پسی ہوتی تھی، اس لیے لوگ بھیج دیا کرتے تھے۔ چنانچہ بنو سعد کی عورتیں، بنو سعد کا جو خاندان تھا وہاں کی عورتیں مکہ مکرمہ میں سال میں دو مرتبہ آتی تھیں، اور یہاں پورے مکہ میں گھوم کر ڈھونڈتی تھی کہ کسی کے یہاں کوئی بچہ پیدا ہوا ہو تو اس بچے کو ہم لے جائے ہمارے یہاں، اور بچوں کو دو سال تک دودھ پلاتی تھی اور اس کی اجرت ملتی تھی ان کو اچھی خاصی۔ تو بہت ساری عورتیں بنو سعد کی آئیں مکے میں، اور مکے میں ہر جگہ پر انہوں نے ڈھونڈا کہ بچہ کہاں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بچے ہیں، بچپنا ہے آپ کا۔ بنو سعد کی ہر عورت یہاں آ کر گزری، کہا بھائی بچہ تو بہت خوبصورت ہے، بہت اچھا ہے، بہت پیارا ہے، کہا اس کے آگے پیچھے کون ہے، کہا اس کی ماں ہے، باپ کا باپ نہیں ہے، پھر یہ کس کی پرورش میں ہے، اس کا کفیل اور سرپرست کون ہے، کہا دادا ہے۔ تو وہ سوچنے لگی کہ دادا بوڑھا ہو گیا، باپ ہے نہیں، اب اس کی مزدوری ہمیں پتہ نہیں کیا ملے گی، کیسی ملے گی، یہ سوچ کر ہٹ گئی۔ دوسری آئی وہ بھی ہٹ گئی، تیسری بھی ہٹ گئی، چوتھی بھی ہٹ گئی، سب نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اعراض کیا کہ بھائی بچہ تو بہت خوبصورت ہے لیکن کچھ ملنے کے چانسز نظر نہیں آ رہے، کچھ ملنے کی امید نہیں لگ رہی ہے، اس لیے کہ اس کے سرپرستوں میں کوئی ہے نہیں، باپ تو ہے نہیں۔ ساری عورتیں اس طرح کر کے نکل گئی۔ بنو سعد کی ایک عورت تھی جو بہت کمزور تھی، بہت کمزور تھی، حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ بنو سعد کا پورا علاقہ جو تھا وہ قحط زدہ تھا، اس وقت اس زمانے میں سارا علاقہ عرب کا قحط سے متاثر تھا، لیکن بنو سعد کا علاقہ بہت زیادہ متاثر تھا۔ تو حضرت حلیمہ گھر سے جب نکلی تھی تو اس پوزیشن میں نکلی تھی کہ وہ تھی، اس کا شوہر تھا حضرت حارث ابن عبد العزہ، اور ایک ان کا بیٹا تھا، بیٹا عبداللہ، اور ایک بیٹی تھی حضرت حلیمہ کی جس کا نام شیمہ تھا۔ یہ چاروں نکلے تھے، ایک گدھی تھی اور ایک اونٹنی تھی، یہ دو سواریاں تھیں۔ اب قحط اتنا سخت تھا کہ اونٹنی کمزور ہو چکی تھی، اونٹنی کے تھنوں میں دودھ کا قطرہ بھی نہیں تھا، اور حضرت حلیمہ بھوک کی وجہ سے خود ان کے سینے میں اور ان کی چھاتی میں بھی دودھ نہیں تھا، بچے کے پینے کے لیے، خود ان کے بچے کے پینے کے لیے۔ بڑی مشکل سے اور بڑی مجبوری کے ساتھ حضرت حلیمہ بنو سعد سے سب کے اخیر میں پہنچی ہے مکہ مکرمہ، اور باقی عورتیں تو کچھ تندرست تھی، توانا تھی، طاقتور تھی، وہ جلدی پہنچ گئی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے سب اس طرح کہہ کر نکل گئی۔ اخیر میں حلیمہ کی باری آئی۔ اب حلیمہ کی کمزوری کو دیکھ کر مکے کے کوئی خاندان والا اپنا بچہ اس کو دے نہیں رہا ہے، یہ تو خود کمزور ہے، اس کا بچہ جو ہے اس کے دودھ پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، ہمارا بچہ یہ لے جائے گی تو کیا دودھ پلائے گی اور اس کی کیا کفالت کرے گی۔ تو حلیمہ کو دوسرا کوئی بچہ دینے کے لیے تیار نہیں، اور دوسری عورتیں حضور کو لینے کے لیے تیار نہیں، یہ پوزیشن بنا ہوا ہے۔ ظاہری طور پر تو یہ ہے کہ مکہ کی بنو سعد کی عورتیں حضور کو دیکھ کر واپس جا رہی ہیں، لیکن حقیقت کچھ اور تھی۔ حقیقت یہ تھی کہ یہ در یتیم حلیمہ کی قسمت اور کی سعادت تھی، دوسری عورتیں کیسے لے سکتی تھی، اس لیے کسی بھی عورت کو اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لینے کے لیے راضی نہیں کیا، اس لیے کہ یہ ان کو پتا نہیں، یہ یتیم نہیں ہے، در یتیم ہے، اس کو اگر لے کر جاؤ گے تو تمہاری جھولیاں بھر جائے گی اور تم قسمت سے چمک جاؤ گے، تمہیں نہیں پتا ہے یہ کون ہے، یہ وہ ہستی ہے جس کے صدقے میں اللہ نے کائنات بنائی ہے، آسمان، زمین، چاند، سورج، ستارے اس نے بنائے ہیں، اور یہ وہ ہستی ہے جس کے ہاتھوں میں کیسر اور کسرا کے خزانوں کی کنجیاں ڈالی گئی ہے، اور سارے خزانے اس کے ہاتھوں میں ڈالے گئے ہیں، آسمان زمین کی کنجیاں اللہ نے ان کے ہاتھوں میں رکھی ہے، یہ وہ یتیم بچہ ہے اور در یتیم۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے بنو سعد کی عورتوں نے نہیں لیا، وہی حال اللہ کے نبی کے دین کا ہے. دین کو لوگ لے نہیں رہے، دین سے پیچھے ہٹ رہے ہیں کہ دین سے کیا ملے گا. آج دنیا چاند پر گئی، آج دنیا کہاں گئی پتہ نہیں کہاں کہاں گئی، دین میں کیا ملے گا؟ نماز روزے سے کیا ہوگا؟ نماز کلمہ نماز سے کیا ہوگا؟ کلمہ نماز سے کیا ہوگا؟ نماز روزے سے کیا ہوگا؟ وہ دوڑ لگاؤ جہاں دنیا دوڑ لگا رہی ہے، لیکن دوڑ لگا کر لگاتے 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 تھک کر پھر وہیں واپس آتے ہیں، اس لیے کہ فطری طریقہ دنیا میں زندگی گزارنے کا ایک ہی ہے. دینداری کے ساتھ زندگی گزارنے کا طریقہ یہی فطری طریقہ ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ. جتنی چاہے دوڑ لگا لو، کہیں کامیابی نہیں ہے، کہیں چین سکون نہیں ہے، کہیں عزت نہیں ہے، کہیں کامیابی نہیں ہے. چین سکون والا راستہ، کامیابی والا راستہ، عزت والا راستہ دینداری والا راستہ ہی ہے، اس کے علاوہ ہے ہی نہیں. کوئی راستہ دینداری والا نہیں. اسی لیے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں لو ان اہل القرا لو ان اہل القرا آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض. یہ بستی والے اگر ایمان اور تقوی پر آ جائے، ایمان اور تقوی پر آ جائے، دینداری پر آ جائے، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، ہم ان کے اوپر آسمان زمین کی برکتیں کھول دیں گے، ہم ان کے اوپر آسمان زمین کی برکتیں کھول دیں گے. تو حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سوچا کہ اب کیا کریں گے، حالی حال جانا یہاں سے مناسب نہیں ہے، چلو ایسا کرتے ہیں، اپنے شوہر سے مشورہ کیا کہ اس یتیم بچے ہی کو لے لیتے ہیں، اللہ کرے اس میں خیر اور برکت پیدا ہو جائے، ہم اسی بچے کو لے لیتے ہیں. واللہ لا اخذنہ الى هذا اليتیم، میں اس یتیم ہی کو لے کر جانا چاہتی ہوں، اللہ کرے اس کے اندر کوئی خیر اور برکت ہو جائے. تو شوہر نے کہا لا علیک حلیمہ، لا علیک، تیرے پر کوئی حرج نہیں، شاید اللہ تعالیٰ اس کے اندر برکت اور خیر ڈال دے. حلیمہ کی نظر برکت پر گئی، اور تو کوئی خاندان حلیمہ کو بچہ دے نہیں رہا ہے، اور حلیمہ بغیر بچے کے اپنے قبیلے میں جانا پسند نہیں کر رہی ہے، یہاں تک آنے کے بعد بغیر کسی بچے کو لیے ہوئے جائے یہ مناسب نہیں ہے. تو حضرت حلیمہ اور اس کے شوہر دونوں نے مل کر یہ طے کر لیا کہ اسی یتیم بچے کو ہم لے کر جاتے ہیں. ایک روایت میں ہے کہ دادا عبد المطلب نے ان کو اصرار کیا کہ حلیمہ اسی بچے کو لے جاؤ، یہ میرا بچہ بڑی شان والا بچہ ہے، اس کو یتیم سمجھ کے چھوڑو مت، بلکہ اس کو لے جاؤ، تمہاری قسمت چمک جائے گی. اب دونوں آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جیسے ہاتھ میں لیا ہے اور جیسے اپنی گود میں لیا ہے، اللہ اکبر، یہ کوئی یتیم بچہ نہیں تھا، یہ پوری اس دنیا کی قسمت چمکانے کے لیے آیا تھا، یہ پوری دنیا کی قسمت کو سب بنانے کے لیے آیا تھا، یہ انسانیت کو جہنم سے آزاد کرا کر جنت والی راہ دکھانے کے لیے آیا تھا، یہ ساری دنیا کا امام اور یہ سارے نبیوں کا امام اور پیشوا تھا. حضرت حلیمہ نے جب اس کو لیا اور سواری پر بٹھایا، بس اب یہ سواری تیز رفتار ہو گئی، تیز رفتار ہو گئی. دودھ اونٹنی میں نہیں تھا ایک قطرہ بھی، لیکن کچھ دنوں جب بنو سعد مکہ میں رہے، اب اونٹنی کے اندر سے دودھ نکالتے ہیں تو اونٹنی کا دودھ ایک دم سے تھن بھرے ہوئے ہیں اور دودھ پر دودھ نکلتا چلا جا رہا ہے. حضرت حلیمہ کی چھاتی میں دودھ نہیں تھا، دودھ ایک دم سے آ گیا، بچے نے بھی دودھ پیا، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی دودھ پلایا، اور یہیں سے برکتیں شروع ہو گئی. یہاں سے جب آگے نکلی تو آنے کے وقت میں یہ پوزیشن تھی کہ ساری بنو سعد کی عورتیں پہلے آ گئی تھی، حلیمہ سب سے پیچھے تھی، اس لیے کہ اس کی سواری دبلی تھی. اب یہ جب جا رہے ہیں واپس، تو جانے کے وقت میں حضرت حلیمہ کی سواری سب سے آگے ہے اور تیز رفتار دوڑ رہی ہے، اور اس کی دھول اڑ رہی ہے، اور پیچھے بنو سعد کی سواری آئے.
یہ آواز لگا رہی ہے او حلیمہ او حلیمہ او حلیمہ. حلیمہ نام سننے کے لیے تیار نہیں، رکنے کے لیے تیار نہیں. جب رکی تو پوچھا کون ہے، حلیمہ تو یہ سواری کہاں سے لے کر آئی اتنی تیز رفتار، تیری سواری تو بہت کمزور تھی، بہت دبلی تھی. حلیمہ کہنے لگی، میری بنو سعد کی بہنوں، میری بنو سعد کی عورتوں، سن لو، میں حلیمہ وہی ہوں، میری سواری بھی وہی ہے، میرا شوہر بھی وہی ہے اور میرا بچہ بھی وہی ہے. بس فرق اتنا ہوا ہے کہ میری سواری کا شہ سوار بدل گیا، شہ سوار بدل گیا. تمہیں پتہ نہیں ہے جس کو تم نے یتیم سمجھ کے چھوڑا تھا، یہ وہ یتیم ہے جو دنیا کی قسمت کو چمکانے کے لیے آیا ہے. سب سے پہلے بنو سعد کے خاندان میں پہنچ گئی، حلیمہ کی نظر برکت پر گئی اور دوسری ساری عورتوں کی نظر چیزوں پر گئی، مال پر گئی. مال پر اور چیزوں پر جب نظر جاتی ہے برکت اللہ کھینچ لیتا ہے، نگاہ جب اللہ پر ہوتی ہے اللہ پاک برکت ڈالتے ہیں. برکت کس کو کہتے ہیں؟ برکت کہتے ہیں، امام راغب اصفہانی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ برکت اس کو کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ڈائریکٹ کوئی خیر اترے اور اس خیر میں اسباب کا کوئی دخل نہ ہو، اس کو کہتے ہیں برکت. برکت اسباب کچھ نہیں، ڈائریکٹ خیر. ایک رقم ہے، ایک مقدار ہے، اس مقدار میں اتنے کام پورے ہو رہے ہیں کہ آدمی حیرت کر رہا ہے. دوسرے کے پاس وہی رقم ہے، وہی مقدار ہے، اس میں اس کے کوئی کام نہیں بنے اور اس کے سارے کام بن گئے اور سارے کام بننے کے بعد بھی بچت، اس کو کہتے ہیں برکت. اس کو کہتے ہیں برکت. برکت میں کبھی اللہ تعالیٰ چیز کو بڑھا دیتے ہیں، کبھی وہ چیز بڑھ جاتی، کبھی چیز نہیں بڑھتی لیکن اس کے منافع بڑھ جاتے ہیں، اس کے اندر سے کام کا بننا بڑھ جاتا ہے. اتنی ہی مقدار میں اللہ اتنے سارے کام بنا دیتا ہے کہ آدمی سوچ نہیں سکتا ہے، اس کو کہتے ہیں برکت. زیادہ مقدار ہے، اس میں کام نہیں بنتے ہیں، کام بننا دکھ نہیں رہا ہے، یہ بے برکتی ہے. تو حلیمہ کے سامنے اللہ نے برکت کے دروازے کھول دیے، ساری برکتیں حلیمہ کے حصے میں آ گئیں. اب جب قبیلہ بنو سعد میں پہنچے یہ لوگ تو بنو سعد کا علاقہ تو سب سے زیادہ متاثر. حلیمہ کہتی ہے کہ ہمارے چرواہے جب بکریاں چرانے کے لیے جنگل میں لے جا رہے ہیں اور شام کو چرا کر واپس لاتے ہیں، 100 بکریاں حلیمہ کی تھی، یہ 100 کی 100 بکریاں جو خشک سالی سے متاثر تھی، قحط سے متاثر تھی، لیکن آج حال یہ ہے کہ جب 100 بکریاں شام کو لوٹ کر آتی ہے، ساری بکریاں تھنوں سے بھری ہوئی، ساری بکریاں تھنوں سے بھری ہوئی ہے. جن بکریوں میں دودھ نہیں نکل رہا تھا، حلیمہ کہتی ہے لاؤ برتن. برتن لے کر جب ایک بکری کو دوہا، ایک برتن بھر گیا، دوسرا بھر گیا، تیسرا بھر گیا، چوتھا بھر گیا، ابھی تو ایک ہی بکری ہے اور سارے برتن بھر گئے، کہا اور برتن لاؤ. وہ کہہ رہے ہیں کہاں سے برتن لائے، سارے برتن ختم ہو گئے، بکری کے تھن کا دودھ ختم نہیں ہو رہا ہے. قبیلے بنو سعد کی عورتیں کہنے لگی اپنے چرواہوں سے، اے چرواہو، تم اپنی بکریاں وہاں چراؤ جہاں حلیمہ چرا رہی ہے، حلیمہ کی بکریاں جہاں چرتی ہے وہاں چراؤ تم. وہ کہاں، کون سے جنگل میں چر رہی ہے، وہاں چراؤ. انہیں پتہ نہیں ہے حلیمہ کی بکریوں کے چرنے کا اثر نہیں ہے بلکہ اس مہمان کا اثر ہے جس مہمان کو حلیمہ اپنی سواری پر بٹھا کر لائی. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ حلیمہ کی قسمت کا تارا اتنا چمکے گا، اتنا چمکے گا. حلیمہ کو سب جانتے ہیں، سب جانتے ہیں کہ یہ میرے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماں ہے، رضائی ماں ہے. اور حلیمہ کا بیٹا عبداللہ یہ حضور کا رضائی بھائی ہے، اور شیمہ یہ حضور کی رضائی بہن ہے، اور حارث ابن عبدالعزہ یہ حضور کے رضائی باپ ہے. بنو سعد کی اور عورتوں کا تذکرہ کہیں نہیں ملتا، پتہ نہیں کون تھی، کہاں تھی، کیا ہوا، کہاں گئی، لیکن حلیمہ، حلیمہ کی قسمت کا تارا اللہ نے چمکا دیا، اس کو اتنا بڑا اعزاز اور شرف ملا کہ یہ میرے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماں ہوئی، رضائی ماں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے ساتھ یہی ہو رہا ہے، دین کو چھوڑ رہا ہے آدمی،
دین میں کامیابی نظر نہیں آ رہی، لیکن اللہ نے کامیابی دین میں ہی رکھی، دین میں ہی رکھی ہے، دکھ نہیں رہا ہے، دکھ رہا ہے کہ آج دین یتیم ہی کی حالت میں زندگی گزار رہا ہے. بدا الاسلام غریبا، حضور نے ارشاد فرمایا اسلام غربت کی حالت میں شروع ہوا، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی ماننے والا نہیں، کوئی ساتھ دینے والا نہیں. پھر اللہ نے اس تنے کو اتنا اوپر کیا، اتنا مضبوط کیا، اتنا مضبوط کیا کہ چاروں طرف پورے جزیرت العرب میں اور جزیرت العرب سے باہر بھی سب طرف اسلام کا پرچم لہلانے لگا. وَسَيَعُودُ كَمَا بَدَأَ، اور پھر آپ نے فرمایا جیسے ابتدا میں تھا اس طرح سے اخیر کے اندر بھی پھر اسلام اسی طرح غربت کی حالت میں آ جائے، پھر اسی طرح غربت کی حالت میں آ جائے گا، اجنبیت کی حالت میں آ جائے گا، کوئی پہچانے گا نہیں اور کوئی اس کے اوپر عمل کرنے والا اور کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہوگا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حلیمہ نے لیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حلیمہ نے لیا اور اللہ نے برکتوں کے دروازے کھول دیے. اللہ کی قسم، اللہ کے دین کو اگر آدمی اپنے سینے سے لگائے گا، اللہ کے دین کو آدمی اپنے گھر میں داخل کرے گا، اپنے کاروبار میں اور اپنی معاشرت میں داخل کرے گا، اللہ پاک وہ برکتیں اس کے گھر میں، اس کے معاشرے میں، اس کے خاندان میں، اس کی اولاد میں، اس کی نسلوں میں سب جگہ پر ڈالیں گے. اس لیے کہ دنیا میں فطری طور پر زندگی گزارنے کا راستہ ایک ہی راستہ ہے جو فطرت والا راستہ ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں. سارے لوگ سارے راستوں کو آزما کر تھک چکے، تھک گئے. دو سال تک حضرت حلیمہ نے دودھ پلایا، دو سال تک خیر اور برکت دیکھتی رہی برابر. جب دو سال پورے ہوئے تو حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا بچے کو لے کر مکہ مکرمہ میں واپس گئی. واپس جا کر کہہ رہی آمینہ یہ تیری امانت ہے، ہمیں تو اس امانت سے بڑا نفع پہنچا، بڑی خیر ملی، بڑی بھلائیاں ملی اور بڑی اچھائیاں ملی، بڑی برکتیں ملی. اب وقت پورا ہو گیا دو سال کا، ہم تمہارے پاس یہ تمہاری امانت واپس دینے کے لیے آئے. لیکن وہ خیر دیکھ چکی تھی اس بچے سے اور وہ بھلائیاں دیکھ چکی تھی اس بچے سے، گھر کا کوئی فرد راضی نہیں تھا کہ اس بچے کو چھوڑ کے آوے، یہ اس مہمان کو چھوڑ کے آوے. حلیمہ نے اصرار کیا آمینہ اگر تمہارا ارادہ ہو اور تمہاری طرف سے اجازت ہو تو ہم اور اس بچے کو لے جا کر رکھیں، اس لیے کہ ابھی یہ بچہ اور پروان چڑھے گا اور آگے بڑھے گا. حضرت آمینہ نے کہا لے جاؤ، شوق سے لے جاؤ. حضرت آمینہ نے پھر دے دیا. اب دوسری مرتبہ یہ حلیمہ پھر لے کر آ گئی بہت خوش خوش کہ یہ تو کیا عجیب ہے، عجیب بچہ ہے، بڑی خیر اور برکت والا بچہ ہے. چنانچہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ بچے کو لے کر گئی اور اپنے گھر پر اس کو رکھنے لگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک دو سے تیسرا سال شروع ہوا، چوتھا سال شروع ہوا، چار سال تقریباً جب عمر پوری ہوئی آپ باہر جانے لگے، شیمہ ہاتھ پکڑ کر اور اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر گھمانے کے لیے لے جا رہی ہے. بچہ ساتھ میں ہے چھوٹا سا، کبھی کھیلنے کے لیے جا رہے ہیں، کبھی بکریاں چرانے کے لیے جا رہے ہیں. اس طرح سے آپ کا سلسلہ شروع ہوا. ایک مرتبہ سخت گرمی میں دوپہر کے وقت میں حضرت شیمہ جو ہے وہ حضور کا ہاتھ پکڑ کر لے کر جا رہی ہے. حضرت حلیمہ نے کہا بیٹا ایسی سخت چلچلاتی ہوئی دھوپ میں تم اپنے بھائی کو لے کر گھوم رہی ہو دھوپ کے اندر؟ تو شیمہ کہتی ہے امی کیا بتاؤں میں تمہیں، اس میرے بھائی کو، یسریبی بھائی کو دھوپ کا کہیں نام و نشان نہیں ہے. میں نے برابر دیکھا کہ اس کے اوپر بادل سایہ کیے ہوئے ہیں، بادل برابر اس کے اوپر سایہ کیے ہوئے ہیں، ذرا بھی اس کے اوپر دھوپ نہیں آئی. اور جب یہ چلتے چلتے رک جاتے ہیں بادل بھی رک جاتا ہے، بادل بھی رک جاتا ہے. جب چل رہے ہیں بادل بھی چلتا ہے ساتھ ساتھ میں، اور جب رک جاتے ہیں تو بادل بھی رک جاتے ہیں. اللہ کا عجیب نظام ہے، عجیب نظام ہے اللہ کا. یہ وہ ہستی ہے جس ہستی سے پوری کائنات میں انقلاب لانا ہے، پوری کائنات میں تبدیلی لانی ہے. لیکن حال کیسا ہے؟ یتیمی کی حالت ہے، غربت کی حالت ہے، عجیب حال.
بنو سعد کی عورتیں لینے کو تیار نہیں. یہ ظاہری پوزیشن ہے. اللہ اپنی قدرت دکھاتے ہیں کہ ہم تربیت ہمارے نبی کی برائے راست ہم کریں گے, ہم تربیت کریں گے. ایک مرتبہ دوپہر کے وقت میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, شیمہ, عبداللہ یہ سب بکریاں چرانے کے لیے گئے. وہاں پر اللہ نے جبرائیل اور میکائیل کو بھیج دیا. 4 سال کی عمر تھی. جبرائیل اور میکائیل کو بھیجا. جبرائیل اور میکائیل نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو لٹایا اور لٹانے کے بعد آپ کا آپریشن کیا. شق صدر, سینہ چاک کیا, سینہ کاٹا, اس کے اندر سے دل نکالا, اس کو دھویا, اس میں سے کوئی مادہ نکالا خون کا اور اس کو نکال کر باہر کر دیا, اور پھر اس کو دھو کر صاف کر کے پھر اس کو دل کے اندر رکھ دیا, اور دل کو اندر رکھنے کے بعد اوپر ٹانکے لے لی. اس کا نام ہے شق صدر آپریشن, باقاعدہ سرجری, باقاعدہ سرجری ہوئی. یہ پوزیشن جب دیکھا بچوں نے, علیمہ کے بچوں نے, ایک دم سے گھبرایا ہوا بھاگ کر گھر گیا, اور گھر جا کر ایک دم سے اس کا سانس پھولا جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے, امی, ابو, ہمارے یسریبی بھائی کے ساتھ عجیب قصہ ہوا ہے. کوئی 2 سفید کپڑے والے آئے تھے اور انہوں نے ان کو لٹا کر سینے کو چاک کیا اور اس میں سے دل نکالا اور اس کو دھویا اور یہ سب کیا. اب یہ دونوں میاں بیوی, حضرت حلیمہ اور ان کے شوہر, ایک دم سے دوڑتے ہوئے پہنچے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح بیٹھے ہوئے تھے جیسے اداس سے بیٹھے ہوئے تھے. پوچھا, کیا ہوا بیٹا, بیٹا کیا ہوا, کیا ہوا؟ کہا, کچھ نہیں امی, مجھے نہیں پتا ہے, 2 سفید کپڑے والے آئے تھے اور انہوں نے مجھے لٹا کر میرا سینہ چاک کیا اور پھر اس کے بعد دل کو اندر رکھ کر انہوں نے سی دیا, ٹانکے لے لیے. ٹانکے لگے ہوئے تھے. حضرت حلیمہ اور اس کے شوہر دونوں نے بچے کو لے کر اپنے سینے سے لپٹائے اور پھر اس کو گھر لے کر آئے. حلیمہ کے شوہر نے کہا, حلیمہ, شاید اس کے اوپر آسے بھی اثر ہو گیا ہے, اب ہمارے لیے زیادہ خیر نہیں ہے, اب اس بچے کو, اس امانت کو اس کی ماں کے حوالے کر, ماں کے حوالے کر. چنانچہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بچے کو لے کر حضور مکہ پہنچی اور مکہ جا کر کہا کہ آمینہ, یہ تمہاری امانت لے لو. حضرت آمینہ کہنے لگی, کیا بات ہے, تم تو بہت شوق سے لے گئے تھے اور ایک دم سے واپس کرنے کے لیے آئے, حقیقت بتاؤ کیا ہے, حقیقت بتاؤ کیا ہے؟ تو حضرت حلیمہ نے کہا, بس یہ حقیقت ہے کہ ایسا ایسا قصہ پیش آیا. تو حضرت حلیمہ کو پورا اعتماد تھا, پورا یقین تھا. حضرت آمینہ نے کہا, حلیمہ, کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ان علی ابنی ھذا شأن, میرے اس بیٹے کی شان بہت اونچی ہے, میرے اس بیٹے کی شان بہت اونچی ہے, اس پر جنات اثر نہیں کر سکتا, آسے بھی اثر اس پر نہیں ہو سکتا ہے, اس کی شان بہت اونچی ہے, اس لیے کہ حمل کے زمانے میں جو خیر اور برکتیں میں نے دیکھی ہے اس سے مجھے اندازہ ہے کہ یہ کوئی بڑی ہستی ہے, بڑی ہستی ہے. بہرحال اس کے بعد پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آمینہ کے پاس رہنے لگے, اماں کے پاس رہنے لگے. 2 سال تک رہے, 4 سال کی عمر تو ہو گئی تھی, 5 اور 6 سال کی عمر. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.